बेच सैनिस माशरस अंदर अजीब कैफियत अगर लड़के चेना 3 नोन सिगरेट अमिश 3 दुई वन सिगरेट त्रा तो मे गई ना हल मे गो वह आदत वन माशरान बह अगर अमिस वन फोन कर कम इस्तेमाल सोशल मीडिया कर कम इस्तेमाल मे गई हल वन चलान बगैर माह रमजानस मज पर नमाज कतिस कालस रेतस ये माह रमजानस मज रेतस नमाज पर यह गई ना हल यह आदत गई खुद वन क्या 2 नोन सिगरेट चनस मज मे गो आदत फोन चलान 3 नोन फोन चलान मे गो आदत ये 3 नोन मज आदत गई ऐ रेतस नमाज पर यह गोस ना आदत ग मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम सामीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। तमाम हम्द सना तमहीद तारीफ़ किब्रियाई थज़र बजर शूबान ज़ात ज़ुल जलाल हज़रत अल्लाह जल्ल शानुहु जल्ल जलालहु युस यम कायनात खालिक मालिक पन्न ज़ातन सिफातन अंदर वहदहु ला शरीक यथ कायनात किस निज़ाम चलानस मस वहदहु ला शरीक न कंस मशवर हेवान तो न तमिस का मशवर दिवान बीमारन शिफा दिन वोल इज्जत दिन वोल ज़ात ज़ुल जलाल हज़रत अल्लाह जल्ल शानुहु जल्ल जलालहु हम्द सना पत दुरूद सलाम निज डल पैगम्बर आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यम सन कामिल रहबर तो रहनुमा यमो दुनिया किस अकिस अकिस गोशस अंदर सानि खतर रहनुमाई कर्म यमो दीन इस्लाम आम तिथे पे वातन पे अल्लाह ताला तुमन पे नाजिल कोर हम्द सना तो दुरूद सलाम पत आज शवाल मुकर्रम 14 तारीख और क्या टाइम गो कि माह रमज़ान द्राव और माह रमज़ान पचान शवाल मुकर्रम रेत यथ मुतलिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो ये माह रमज़ान रोज़ बर पत बरन शवाल मुकर्रमस मज 6 रोज़ जन तोस पूर वरियस जन बर रोज़ शवाल मुकर्रमस फजीलत माह रमज़ान पत रेत मगर अस सोचुन कि माह रमज़ान यह द्राव यथ वारिया फजीलत बयान करमस कुरान मजीदन तो बे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमो युस रहमतुक रेत मगफिरतुक रेत शिफातुक रेत यथ यीजा फजीलत बयान आमज कर मगर सोचुन यह कि माह रमज़ान अगर द्राव हमने क्या खोया और हमने क्या पाया अस क्या लोग माह रमज़ान निश कुछ चीज़ गो अस मशिद माह रमज़ान त्रयित पत माह रमज़ानुक मुदा तो मकसद क्या क्या आए माह रमज़ान अत क्या मकसद अल्लाह ताला फरमान कि प्रत कुछ चीज़ मकसद तो अल्लाह ताला बयान कर कुरान मुक़द्दस अंदर माह रमज़ानस तो मकसद अल्लाह ताला फरमान अथ आयत अंदर यथ आयत बैनातस अंदर अल्लाह ताला फरमान कि रोज़ आय फ़र्ज करने अथ मज अल्लाह ताला फरमान या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम यह माह रमज़ान रोज़ आय तुम पे फ़र्ज करने तुह पे नहीं बल्कि यम अम ब्रोह उम्मत तमन पे फ़र्ज करने मगर मकसद अल्लाह ताला बयान कर लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम बनो परहेजगार गो सानी ज़िंदगी अंदर अगर अस तकवा हासिल गो युस बुनियादी मकसद कुरान मजीद बयान करान तेल दपो माह रमज़ान दुत अस फ़ायदे सानी ज़िंदगी मज अगर चेंज आय सानी ज़िंदगी मज अगर बदलाव आव तेल दपो कि माह रमज़ान मकसद असल सह गो हासिल अगर माह रमज़ान नीरित पत बे तिथे पे लग ज़िंदगी गुजारन ये पे माह रमज़ान ब्रोह गुजारान सुई मामूल रूत तेल दपो कि माह रमज़ान आव सानी ज़िंदगी मंदर अगर फ़ायदे कहें अस तोग ना माह रमज़ानस फ़ायदे तुलन कहें अल्लाह ताला फरमान दपान माह रमज़ान बुनियादी मकसद लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम बनो परहेजगार परहेजगार मतलब क्या गो खुदायश खोचुन यह एहसास थवन पन्नी जाय कि अल्लाह ताला में निगरान हर कुन अमल में निगरानी कर हज़रत अल्लाह जल्ल शानुहु
یہِ تصوُر پنٛنِس ذہنَس اندر تھاوُن, یہِ احساس تھاوُن کہِ ییٚلہِ بہٕ مَرٕ مےٚ چھُ أکِس أکِس عملہِ دیُن اللہ تعالیٰ ہَس برونٛہہ کَنہِ حِساب, اور مےٚ چھُ مَرُن, مےٚ چھُ قبرِ منٛز وَسُن, اور تَتہِ تہِ چھُ مےٚ حِساب دیُن یِمَن عملن. پنٛنہِ جایہِ احساس تھاوُن کہِ اللہ تعالیٰ چھُ میٛانٮ۪ن عملن ہِنٛز نگرٲنی کران. یِتھ پٲٹھۍ أسۍ عام ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کُنہِ ساتہٕ دُکانَس پٮ۪ٹھ چھِ گژھان یا کُنہِ جایہِ مارکیٹَس منٛز چھِ آسان, تَتہِ چھِ آسان لیکھِتھ کہِ CCTV کیمرا چھُو تۄہہِ نگرٲنی کران. تَمہِ ساتہٕ چھُ اکھ اِنسان حساس روزان. یہِ چھُ پَنُن یۄس یہِ ایٚکٹِوِٹیٖز کَرِ, یۄس یہِ کٲم کَرِ, یہِ چھُ بَڑٕ احساس سان کران, یہِ چھُ محتاط روزان. یِتھَے پٲٹھۍ گژھِ أمۍ سٕنٛدۍ تصوُر آسُن کہِ اکھ بوٚڑ کیمرا چھُ مےٚ نگرٲنی کران, اکھ بوٚڑ کیمرا چھُ مےٚ واچِنٛگ کران. سُہ کیمرا چھُ حضرتِ اللہ جل شانہ سُنٛد, سُہ خُداے چھُ مےٚ وٕچھان. اللہ تعالیٰ فرمان کُتِبَ علیکُم الصِیام کما کُتِبَ علی الذیٖنَ مِن قبلکُم لعلکُم تتقوٗن, تاکہِ تۄہہِ گژھِ خوفہِ خۄدا, تاکہِ تُہۍ کھوٗژِو خۄدایَس. اللہ تعالیٰ ہَس کھوژُن مطلب کیٛاہ گوٚو؟ اِنسان چھُ کُنہِ وقتَس اندر جنٛگلی جانوَرَس تہِ کھوژان. اگرے یہِ سۄرُپھ وٕچھِ, یہِ چھُ سۄرپھَس تہِ کھوژان. اِنسانَس اگرے یہِ ہاپُت پیٚیہِ, یہِ چھُ أمِس تہِ کھوژان. اگرے شیر وٕچھِ, یہِ چھُ أمِس تہِ کھوژان. کیٛاہ نوزٕ بِلا یِتھَے پٲٹھۍ چھُ اللہ تعالیٰ ہَس کھوژُن کہِ نوزٕ بِلا اللہ تعالیٰ چھُ یِتھ پٲٹھۍ کہِ أسۍ ہسا چھُ کھوژُن اَمہِ آیہِ تٔمِس نِش. مُفَسِریٖنِ کِرام بیان کران دَپان أسۍ ہسا چھِ کھوژان, مگر خوفَس چھِ اَسہِ زٕ قٕسٕم. اکھ کھوژان چھِ أسۍ جنٛگلی جانوَرَس وٕچھِتھ, دَپان بیٛاکھ چھِ أسۍ کھوژان اَمہِ ساتہٕ چھِ آسان اَسہِ خوف کہِ یہِ گوٚژھ نہٕ مےٚ کانٛہہ غضب واتناوُن, یہِ گوٚژھ نہٕ مےٚ کانٛہہ تکلیٖف واتناوُن, کانٛہہ نۄقصان واتناوُن. دَپان مگر أسۍ ہسا چھِ کھوژان مٲلِس ماجہِ تہِ. دَپان مٲلِس تہِ چھِ أسۍ کھوژان, مگر مٲلۍ سٕنٛدِس کھوژنَس منٛز چھِ آسان اکھ شفقت, اکھ رحمت. أسۍ چھِ ماجہِ تہِ کھوژان, مگر اَتھ ماجہِ ہِنٛدِس کھوژنَس منٛز اَتھ منٛز چھِ آسان شفقت أکِس اِنسان سٕنٛز, أکِس نیٚچوِ سٕنٛز, اکھ رحمت چھِ أمِس آسان اَتھ منٛز. یہِ چھُ یہِ تصوُر کران کہِ مےٚ گوٚژھ نہٕ مول موج گژھُن ناراض, یہِ چھُ اَمہِ آیہِ کھوژان, یعنی اَتھ کھوژنَس منٛز چھِ آسان شفقت. دَپان یِتھَے پٲٹھۍ اللہ تعالیٰ ہَس کھوژُن, اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس کھوژنَس منٛز تہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس خوفَس منٛز گژھِ اَسہِ أمِس شفقت تہٕ رحمت. یہِ گژھِ پنٛنہِ جایہِ یہِ تصوُر کَرُن کہِ مےٚ گوٚژھ نہٕ ناراض گژھُن حضرتِ اللہ جل شانہ. گوٚو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس کھوژنَس منٛز چھِ اکھ بٔڑ فرق, یہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہَس کھوژان, مگر سُہ کھوژُن نہٕ چھُنہٕ یہِ نِوان یِتھ پٲٹھۍ یہِ ہاپتَس چھُ کھوژان, بلکہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس خوفَس منٛز چھِ آسان أمِس شفقت کہِ مےٚ گوٚژھ نہٕ ناراض گژھُن حضرتِ اللہ جل شانہ. دوٚیمٮ۪ن الفاظن منٛز وَنو أسۍ مُفَسِریٖن کِرام بیان کران, دَپان تقوا ہسا گوٚو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس شریعتَس پٮ۪ٹھ پَکُن بَڑٕ احتیاط سان, محتاط سان, اکھ اکھ قدم ترٛاوُن, اکھ اکھ کٲم کَرٕنۍ شریعت چِس اَتھ دٲیرَس اندر کہِ مےٚ گوٚژھ نہٕ ناراض گژھُن حضرتِ اللہ جل شانہ, مےٚ گوٚژھ نہٕ ناراض گژھُن پیغمبرِ آخرُ زمان صلی اللہ علیہ وسلم. دَپان تقوا چھُ أتھۍ ناو, ٹُو وے آن دَ سیف سایڈ. یہِ پَکہِ, یہِ ترٛایہِ قدم, مگر یہِ گژھِ بَڑٕ احتیاط سان یہِ قدم تُلُن. یِتھ پٲٹھۍ أسۍ مِثال نِمو أسۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ سڑکہِ چھِ آسان پَکان, اَتھ سڑکہِ چھِ آسان فُٹ پاتھَس پٮ۪ٹھ تہِ اکھ, اَتھ فُٹ پاتھ چھِ آسان الگ بَنٲیِتھ. ییٚمہِ ساتہٕ اِنسان اَتھ فُٹ پاتھَس پٮ۪ٹھ چھُ کھسان, اَتھ پاتھَس پٮ۪ٹھ چھُ کھسان, یُتھُے پَکان چھُ آسان, یہِ پاتھ چھُ آسان بَنٲیِتھ تھزرَس پٮ۪ٹھ. أمِس چھُ پنٛنہِ جایہِ احساس گژھان, أمِس چھُ دِل گژھان مطمعین کہِ وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ ایٚکسِڈنٛٹُک خطرٕ, گٲڑۍ نسا ہیٚکہِ نہٕ یور کھٔسِتھ کِہیٖنۍ. أمۍ سُنٛد دِل چھُ روزان اطمینان, دَپان یِہوے چیٖز گوٚو. ییٚلہِ ژٕ شریعتَس پٮ۪ٹھ پَکَکھ, زندگی گُزارَکھ, چون دِل گژھِ مطمعین روزُن کہِ مےٚ کٔر نہٕ اَتھ منٛز نافرمٲنی حضرتِ اللہ جل شانہ, سۄ نافرمٲنی کٔر نہٕ مےٚ خۄداے سٕنٛز کینٛہہ, نہ گوٚو مےٚ اَتھ کامہِ منٛز ناراض رسوٗلِ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. دَپان أتھۍ چھُ ناو تقوا, ٹُو وے آن دَ سیف سایڈ, احتیاط سان پَکُن. سانٮ۪ن گرَن اندر چھِ مہمان یِوان, اگر أسۍ سٲنِس گرَس اندر مہمان 8 یِن, أسۍ چھِ کران 10 ہُنٛد اِنتظام. أسۍ کیٛازِ چھِ کران 10 ہُنٛد اِنتظام؟ أسۍ چھِ پَنُن پان تھاوان سیف سایڈَس منٛز. أسۍ چھِ وَنان اگرے مہمان 10 آیہِ, اَسہِ کیٛاہ گژھِ تَمہِ ساتہٕ, اَسہِ گوٚژھ نہٕ تَمہِ ساتہٕ تکلیٖف واتُن کانٛہہ, اَسہِ گژھِ نہٕ تَمہِ ساتہٕ کانٛہہ مُشکِلات گژھُن کینٛہہ. أسۍ چھِ 10 ہُنٛد اِنتظام کران, کیٛازِ أسۍ چھِ احتیاط کران. دَپان تقوا چھُ أتھۍ چیٖزَس ناو. یِتھ پٲٹھۍ ژٕ یِمَن مہمانَن خٲطرٕ چھُکھ اِنتظام کران, تَتھ منٛز چھُکھ ژٕ احتیاط کران, یِتھَے پٲٹھۍ گوٚژھُکھ ژٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس دیٖنَس پٮ۪ٹھ پَکنَس منٛز تہِ احتیاط کَرُن. یا دوٚیِم مِثال نِمو أسۍ, اَسہِ چھِ آسان فٕلایٹ کُنہِ ساتہٕ اِیَرپوٹَس پٮ۪ٹھ. یہِ فٕلایٹ چھِ آسان اَسہِ 8 بَجہِ, یہِ فٕلایٹ چھِ اَسہِ آسان 8 بَجہِ آسان, مگر أسۍ چھِ 6 بَجہِ واتان کوٚت, اَیَرپوٹ. أسۍ چھِ 6 بَجہِ واتان اَیَرپوٹ, کیٛازِ؟ أسۍ چھِ احتیاط کران, اَسہِ گٔژھ نہٕ فٕلایٹ مِس گژھٕنۍ
جہاز گوٚژھ نہٕ نیرُن کینٛہہ. أسۍ چھِ 6 بجہِ واتان اِیرپوٹ. دَپان تقوا گوٚو یِہوے اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ دیٖنَس پٮ۪ٹھ بَڑٕ احساس سان پَکُن, محتاط سان اَتھ شریعتَس پٮ۪ٹھ پَکُن. دَپان تقوا چھُ أتھۍ چیٖزَس ناو. ژٕ گوٚژھُکھ نہٕ نفسُک غلام آسُن بلکہِ ژٕ گوٚژھُکھ أکِس اللہ تعالیٰ سُنٛد غلام آسُن. گوٚو تقوا وَنو أسۍ, تقوا چھِ دِلچہِ کیفیتُک ناو. یہِ دِلٕچ کیفیت مطلب گوٚو یہِ کہِ چون دِل گژھِ پَتہٕ نیکیَن کُن پَکُن, یہِ گژھِ ژےٚ نیکیَن کُن نیُن اور بُرٲیِن نِش گوٚژھ ژےٚ یہِ پَتھ ہٹاوُن. اگرے ژےٚ یہِ کیفیت أنٛدرٕ دِلَس اَنٛدر چھے تیٚلہِ دَپ ژٕ مےٚ چھُ تقوا گوٚمُت حٲصِل, تیٚلہِ چھُ مےٚ ماہِ رمضانُک مقصد سَمٕجھ آمُت. تہٕ قرآنِ مجیٖدَس اَنٛدر اللہ تعالیٰ کم و بیش 236 آیتِ بیناتَن اَنٛدر اللہ تعالیٰ فرمان نُتَّقُوا اللہ, اللہ تعالیٰ ہَس کھوٗژِو. اور بے شُمار حدیث مُبارکَن اَنٛدر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو تقوٕچ تٲکیٖد یہِ کٔرمٕژ کہِ اللہ تعالیٰ ہَس کھوٗژِو. أکِس اِنسانَس چھُ اگر أمِس یہِ چھُ یَژھان بہٕ گوٚژھُس جہنمَس منٛز گژھُن, أمِس چھَنہٕ محنت کَرٕنۍ, نہ أمِس چھَنہٕ محنت کَرٕنۍ اَمہِ خٲطرٕ. جہنم زیننہٕ خٲطرٕ چھَنہٕ محنت کَرٕنۍ, جنت زیننہٕ خٲطرٕ چھِ أمِس محنت کَرٕنۍ. یِتھ پٲٹھۍ أسۍ وٕچھان چھِ سٲنِس زٔمیٖنَس اَنٛدر چھِ یِوان اَنوانٹِڈ پٕلانٛٹ چھِ اَتھ پانَے کھَسان. تِم کُلۍ سُہ زنٛڈ چھِ اَتھ زٔمیٖنَس پانَے کھَسان, تَتھ چھُنہٕ اَسہِ پٮ۪وان وَوُن کَرُن, سوے یا بنٛگہٕ وَونہٕ خٲطرٕ چھُنہٕ اَسہِ بیول پٮ۪وان ترٛاوُن, سُہ گاسہٕ چھُ تَتھ پانَے کھَسان. یِتھَے پٲٹھۍ اِنسانَس اگرے یہِ یَژھان چھُ بہٕ گوٚژھُس جہنمَس منٛز, أمِس چھَنہٕ محنت کَرٕنۍ. یِتھ پٲٹھۍ یُس زنٛڈ تہٕ سۄ سوے تہٕ بنٛگہٕ چھِ پانَے کھَسان, یِتھَے پٲٹھۍ گژھِ یہِ پانَے تیٚلہِ جہنمَس اَنٛدر. اگر أمِس محنت چھِ کَرٕنۍ سۄ چھِ أمِس کَمہِ خٲطرٕ کَرٕنۍ, جنتہٕ خٲطرٕ. اور جنتُک ذٔریعہٕ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد تقوا. تہٕ اللہ تعالیٰ بار بار قرآنِ مجیٖدَس اَنٛدر بیان کَران نُتَّقُوا اللہ, اللہ تعالیٰ ہَس کھوٗژِو, خوفِ خۄدا کٔرِو اختیار. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ دوم, یہِ اَکہِ لَٹہِ اُبَے ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوس بیان کَران مےٚ وَن تہٕ ژٕ تقوا کیٛاہ گوٚو, ژٕ کَر تہٕ ڈِفاین یہِ تقوا کیٛاہ گوٚو. صحابیہ رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلم اُبَے ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یُس وَنان, دَپان چھے امیٖر المومنیٖن ژٕ چھُکھٕ تَمہِ وَتہِ کِنۍ کُنہِ دۄہ پوٚکمُت, عربَس اَنٛدر ٲس آسان ہاے وے تہٕ وَن وے اوس نہٕ تَتہِ آسان, تَتہِ اوس آسان لۄکُٹ جنٛگلی یُس صحراہَس اَنٛدر یُس جنٛگلَس اَنٛدر یۄس وَتھ ٲس آسان سۄ ٲس آسان بِلکُل تنٛگ دَستہٕ وَتھ, تَتھ اوس اَکھ نفر ہٮ۪کان پٔکِتھ. دوٚپُس ژٕ چھُکھٕ اَمہِ جنٛگلہٕ کِنۍ چٲنۍ گُزر گوٚمُت, دوٚپنَس آ بہٕ چھُس گوٚمُت, اَمہِ جنٛگلٕکۍ اَمہِ صحرا کِنۍ چھُس بہٕ گوٚمُت. دوٚپُس ژٕ کِتھ پٲٹھۍ پَکان تَمہِ منٛز, دوٚپُس تَمہِ ساتہٕ چھُس بہٕ پَکان بہٕ چھُس پَنٕنۍ پَلَو تھاوان ؤٹِتھ. دوٚپُس پَلَو کیٛازِ چھُکھ وَٹان, دَپان اَتھ چھِ کھوورِ سایڈٕ تہِ کٔنٛڈۍ آسان دٔچھنہِ سایڈٕ تہِ کٔنٛڈۍ آسان, بہٕ چھُس وَنان کہِ میٛٲنۍ پَلَو گٔژھۍ نہٕ بنٛد گژھٕنۍ کٕمَن کَنڈٮ۪ن منٛز کینٛہہ, بہٕ چھُس پَنٕنۍ پَلَو تھاوان ؤٹِتھ. دوٚپُس بَس تقوا چھُ أتھۍ چیٖزَس ناو. چانہِ زندگی منٛز آسان اَتہِ آسہِ شِرک تہِ, اَتہِ آسہِ بِدعت تہِ, اَتہِ آسَن خۄرافات تہِ, اَتہِ آسہِ بے حیٲیی تہِ, اَتہِ آسہِ بے شرمی تہِ, اَتہِ آسہِ خیانت تہِ, اَتہِ آسہِ رِشوت خوری تہِ, اَتہِ آسہِ ہر کانٛہہ چیٖز, اَتہِ آسہِ اَپُز تہِ, مگر اَتھ معاشرَس منٛز پَنُن پان بَچاوُن, یِتھ پٲٹھۍ ژٕ ہُتٮ۪ن پَلو چھُکھ وَٹان یِتھَے پٲٹھۍ اَتھ معاشرَس منٛز پَنٕنۍ دامن بَچاوُن, تقوا چھُ أتھۍ چیٖزَس ناو. یِتھ پٲٹھۍ ژٕ ووٚتھ وَتہِ پٔتِس منٛز چھُکھ احتیاط کَران, فٕلایٹہِ منٛز چھُکھ احتیاط کَران, ژٕ مہمان گَرٕ یِنَس اَنٛدر احتیاط چھُ کَران, اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس اَتھ شریعتَس پٮ۪ٹھ پَکنَس منٛز تہِ کٔرۍ زِ احتیاط. تقوا چھِ أتھۍ چیٖزَس ناو. چانہِ زندگی ہُنٛد مُدا تہٕ مقصد چھُ اللہ تعالیٰ فرماوان بیان کَران کہِ ژےٚ گوٚژھُے تقوا گژھُن حٲصِل, تیٚلہِ دَپو أسۍ ماہِ رمضانُن دیُتُے ژےٚ کانٛہہ فٲیدٕ. چانہِ زندگی ییٚلہِ بَدلہِ تیٚلہِ دَپو أسۍ یہِ ماہِ رمضانَن دیُتُے ژےٚ کانٛہہ فٲیدٕ. علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ بیان کَران, دَپان تقوا چھِ 3 درجہٕ. گۄڈٕنیُک درجہٕ اَکھ اِنسان اَکھ مُسلمان گژھِ حرام ترٛاوُن, یہِ گژھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز نافرمٲنی ترٛاوُن, دَپان یہِ گوٚو گۄڈٕنیُک درجہٕ تقواہَس. گۄڈٕنیُکُے چیٖز یہِ گژھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز نافرمٲنی ترٛاوُن. دوٚیِم چیٖز یہِ گژھِ حرام ترٛاوُن, دَپان یہِ چھُ تقواہَس گۄڈٕنیُکُے درجہٕ. دوٚیِم درجہٕ علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ بیان کَران, دَپان دوٚیِم درجہٕ ہسا چھُ یہِ گوٚژھ مکروہات ترٛاوُن, یہِ گژھِ نہٕ مکروہاتن نزدیٖک تہِ گژھُن, دَپان یہِ چھُ دوٚیِم درجہٕ. 3یِم درجہٕ علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ بیان کَران, دَپان 3یِم درجہٕ چھُ تقواہَس, یہِ گژھِ لایٲنی کَتھٕ ترٛاوُن, تِم کَتھٕ بے سوٗد کَتھ نہٕ یَتھ نہٕ فٲیدٕ آسہِ, دَپان یہِ کَتھ تہِ گژھٮ۪م ترٛاوُن, دَپان یہِ چھُ 3یِم درجہٕ کَتھ تقواہَس. ییٚلہِ یِم 3 چیٖز ژےٚ حٲصِل گژھنَے تیٚلہِ دَپو أسۍ چانہِ زندگی ہُنٛد مقصد گوٚو ژےٚ ماہِ رمضان یُس چانہِ زندگی منٛز آیے ژےٚ گوٚو سُہ مقصد تیٚلہِ حٲصِل. اگر نہٕ ژےٚ تقوا حٲصِل گوٚو تیٚلہِ آو ماہِ رمضان درٛاو تہٕ مگر چانہِ زندگی منٛز آیہِ نہٕ چینجِنٛگ کِہیٖنۍ, تیٚلہِ گوٚو نہٕ ژےٚ سُہ مقصد, تیٚلہِ اوسُکھ ژٕ بٔلۍ فاقہٕ تھاوان,
تیٚلہِ اوسُس بٔلۍ کران یہِ تِلاوت کلام پاک کیازِ اللہ تعالیٰ بیان کران لعلکم تتقون تاکہِ تۄہہِ گژھِ تقویٰ اختیار تاکہِ خوفِ خۄدا گژھِ تُہنٛدِس دِلس انٛدر سورہ احزابس انٛدر اللہ تعالیٰ فرمان بیان کران 33 آیتِ بیناتس انٛدر اللہ تعالیٰ بیان کران یا ایُّہا الذیٖنَ آمنوا اتقوا اللہ اے تمو لُکو یِمو ایٖمان چھُ اوٚنمُت خوفِ خۄدا کٔرِو اختیار اللہ تعالیٰ ہس کھوٗژِو سِرس انٛدر اعلانیس انٛدر بازرس انٛدر گرس انٛدر دفترس انٛدر تُہۍ ییٚتٮ۪ن تہِ چھُو خوفِ خۄدا کٔرِو اختیار وقوٗلوٗ قولاً سدیٖدا بیٚیہِ ٲسِو کتھ ونان شوٚد تہٕ صاف دۄن چیٖزن ہُنٛد اتھ آیتِ بیناتس انٛدر اللہ تعالیٰ بیان کران گۄڈنیُکُے اللہ تعالیٰ فرمان دِلُک معاملہٕ یعنی تقویٰ کٔرِو اختیار تقویٰ چھُ دِلچہِ کیفیتُک ناو تقویٰ چھُنہٕ دستارس تہٕ جُبس تہٕ کُبس ناو نہ چھُ یہِ کُنہِ ہُلیس ناو یہِ چھُ تتھ دِلچہِ کیفیتُک ناو یُس ژےٚ رجوٗع اللہ کری ژےٚ یعنی ژٕ گژھکھ ہمیشہٕ ونُن کہِ مےٚ چھُ خۄداے کران نگرٲنی اللہ تعالیٰ فرمان نُتقوا اللہ وقوٗلوٗ قولاً سدیٖدا دوٚیِم اللہ تعالیٰ بیان کران بیٚیہِ ٲسۍزیو کتھ ونان شوٚد تہٕ صاف پوٚز تہٕ حق ٲسۍزیو ونان مِلاوٹ ٲسۍزیو نہٕ کران مِلاوٹ ٲسۍزیو نہٕ کتھ ٲسۍزیو ونان شوٚد تہٕ صاف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلمو کوٚر بیان فرمووُکھ یُس مےٚ دۄن چیٖزن ہٕنٛز ضمانت دِیہِ تٔمِس دِمہٕ جنتٕچ ضمانت اکھ گوٚو زبٲنۍ ہُنٛد کنٹرول زبٲنۍ ہٕنٛز ضمانت یُس مےٚ دِیہِ بیٚیہِ شرم گٲز عبادت ضمانت دِیہِ مےٚ بہٕ چھُس تٔمِس جنتٕچ بشارت دِوان کیازِ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ زبان چلان چھِ انسانس یہِ چھِ فِتنُک باعث بنان یہِ زبان ہیٚکہِ أمِس جہنمس منٛز نِتھ یہِ زبان ہیٚکہِ أمِس جنتس منٛز نِتھ اللہ تعالیٰ فرمان قوٗلوٗ قولاً سدیٖدا کتھ ٲسۍزیو ونان شوٚد تہٕ صاف امہِ پتہٕ اوس اللہ تعالیٰ فرمان دپان ییٚلہِ ہسا تُہۍ یہِ کٔرِو بیٚیہِ ٲسۍ اکثر تہٕ بیشتر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہِ آیتِ بینات نِکاح کِس موقعس پٮ۪ٹھ بیان کران ییٚلہِ نِکاح خۄطبہٕ ٲسۍ دِوان تتھ موقعس پٮ۪ٹھ اوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کران یہِ آیتِ بینات اتھ منٛز یِوان کورِ مٲلِس تہِ وننہٕ گوٚبرٕ مٲلِس تہِ وننہٕ تُہۍ دۄنوے کھوٗژزیو کٔمِس خۄدایس تۄہہِ کوٚروٕ رِشتہٕ نہ چھُ آسان کورِ مول گوٚبرٕ مٲلِس زانان نہ چھُ گوٚبرٕ مول آسان کورِ مٲلِس زانان تُہۍ دۄنوے کٔرزیو اللہ تعالیٰ سُنٛد تقویٰ اختیار اپُز ؤنزیو نہٕ کینٛہہ دھوکہٕ دِزیو نہٕ اکھ أکِس کینٛہہ گوٚبرٕ مول ہایہِ تٔمِس لُکُن زٔمیٖن مےٚ چھِ فلٲنۍ جایہِ زٔمیٖن اور پتہٕ گژھان 7 دۄہن منٛز گژھِ اَتھ طلاق اور کورِ مول تہِ وَنہِ تٔمِس دھوکہٕ أمِس کورِ منٛز چھِ یِم صفت أمِس چھےٚ فلٲنۍ ڈگری پتہٕ آسہِ نہٕ تٔمِس سۄ اَتھ گژھِ فساد اللہ تعالیٰ فرمان نُتقوا اللہ تُہۍ دۄنوے کھوٗژزیو کٔمِس خۄدایس اور یِمن دۄنوٕنی ناکِہن تہِ تہٕ منکُن یِمن دۄنوٕنی بٲژن تہِ یِوان وننہٕ تُہۍ تہِ کھوٗژزیو کٔمِس اللہ تعالیٰ ہس کیازِ تۄہہِ چھُو تِم راز آسان تۄہہِ چھُو منٛزٕ تِم راز آسان یتھ نہٕ اللہ تعالیٰ ہس بغٲر کانٛہہ گواہ چھُ آسان بٲژ چھِ آسان پننٮ۪ن یِمن رازن گواہ تُہۍ دۄنوے کھوٗژزیو کٔمِس خۄداے تعالیٰ ہس یا ایُّہا الذیٖنَ آمنوا اتقوا اللہ وقوٗلوٗ قولاً سدیٖدا بیٚیہِ ٲسۍزیو کتھ ونان شوٚد تہٕ صاف کانٛہہ تہِ گژھِ تن ناراض مول گژھِ تن ناراض کانٛہہ تہِ زیُٹھ گژھِ تن ناراض مگر کتھ ٲسۍزیو ونان شوٚد تہٕ خۄداے تعالیٰ ونان دپان ییٚلہِ زِ یِم چیٖز تُہۍ کٔرِو تیٚلہِ کیاہ گژھِ یُصلح لکم اعمالکم اللہ تعالیٰ کرِ تُہنٛز عملہٕ درُست مطلب گوٚو ییٚلہِ أسۍ عبادت چھِ کران اللہ تعالیٰ چھِ ونان أسۍ نماز پٔرِو مگر کانٛہہ ہیٚکہِ نہٕ ؤنِتھ مےٚ کٔر اللہ تعالیٰ سُنٛد امہِ عبادتُک حق کوٚر مےٚ ادا سبحانہ کما شکرنا کا حقا شُکرِک سبحانہ ما عبدنا کا حقا عبادت اے خدا یُس امہِ عبادتُک حق اوس سُہ ہیوٚک نہٕ مےٚ ادا کٔرِتھ اللہ تعالیٰ فرمایہِ ییٚلہِ تُہۍ ٹوٗٹے پھوٗٹے یہِ عبادت کٔرِو بہٕ کرو یہِ عملہٕ تُہنٛز درُست یہِ کرو بہٕ پننِس بارگاہس منٛز قبوٗل بیٚیہِ کیاہ کرو بہٕ وَیَغفِر لَکُم ذُنوٗبَکُم بیٚیہِ کرٕ بہٕ تُہنٛدٮ۪ن گۄنہن کیاہ مغفرت 2 چیٖز چھِ جنتس منٛز دٲخل گژھنہٕ خٲطرٕ آسان ضروٗری انسانس أمِس گژھِ آسُن أمۍ سٕنٛز عملہٕ گژھن قبوٗل گژھٕنۍ بیٚیہِ گژھِ أمِس گۄنہن گژھُن مغفرت تیٚلہِ گژھِ یہِ جنتس منٛز اللہ تعالیٰ فرمان اگر تقویٰ اختیار کٔرِو بیٚیہِ ؤنِو کتھ تہٕ شوٚد تہٕ صاف یِم دۄنوے چیٖز کرو بہٕ اکھ کیاہ کرٕ بہٕ یُصلح لکم اعمالکم اکھ کرٕ بہٕ تُہنٛز عملہٕ درُست دوٚیِم کیاہ کرو بہٕ وَیَغفِر لَکُم ذُنوٗبَکُم تُہنٛدۍ گۄناہ کرٕ بہٕ معاف وَمَن یُطع اللّٰہ وَرَسوٗلَہُ فقط فاز فوزًا عظیٖما بیٚیہِ ییٚمۍ اطاعت کٔر خۄداے تہٕ خۄداے سٕنٛدِس رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛز سُے گوٚو کامیاب چھُنہٕ سُہ شخص کینٛہہ ییٚمِس پراپرٹی ییٚمِس جاب لوٚگ بوٚڑ ییٚمِس رۄپیہِ تہٕ ڈرہم تہٕ دِنار آسان سُہ چھُنہٕ کامیاب اللہ تعالیٰ فرمایہِ ییٚمۍ اطاعت کٔر خۄداے تہٕ خۄداے سٕنٛدِس رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلم سُے گوٚو کیاہ کامیاب اصل کامیاب چھُ سُے تٔمی لب کامیٲبی تہٕ اللہ تعالیٰ فرمان اکھ کرِ سُہ تُہنٛز عملہٕ درُست بیٚیہِ کرِ گۄنہن مغفرت ییٚمۍ اطاعت کٔر خۄداے تہٕ خۄداے سٕنٛدِس رسوٗل صلی اللہُ علیہ وسلم سُے گوٚو کامیاب گوٚو تقویٰ یُس چھُ یہِ چھُنہٕ کُنہِ ظٲہری شکلہِ ہُنٛد ناو دِلچہِ کیفیتُک ناو چھُ تقویٰ
سۄ کیفیت کیٛاہ گژھِ آسٕنۍ ژٕ ییٚتٮ۪ن تہِ آسکھ ژےٚ گژھِ آسُن یہِ پنٛنہِ جایہِ احساس کہِ مےٚ چھُ نگرٲنی کران میٛانٮ۪ن عملن حضرتِ اللہ جل شانہ. ژٕ گوٚژھ ژٕ کَرکھ نہٕ پَتہٕ خیانت, ژٕ رَٹکھ نہٕ پَتہٕ رِشوت, ژٕ گژھکھ نہٕ سوٗدَس منٛز پَتہٕ گِرفتار, ژٕ گژھکھ نہٕ پَتہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛز نافرمٲنی کَرکھ نہٕ ژٕ, یِمن چیٖزن منٛز گژھکھ نہٕ ژٕ پَتہٕ مُبتلا. ییٚلہِ ژےٚ تقوا گژھِ کٔمۍ سُنٛد؟ اللہ تعالیٰ سُنٛد اختیار. ییٚلہِ ژےٚ تقوا گژھِ حٲصِل یِمن بِدعت تہٕ خُرافاتن انٛدر گژھکھ نہٕ ژٕ گِرفتار, پَتہٕ گژھکھ نہٕ ژٕ یِمن چیٖزن نِش. اللہ تعالیٰ بیان کران سورہ آل عمرانس انٛدر, اللہ تعالیٰ بیان کران یا ایُھا الذیٖنَ آمنوٗ, اے تمو لُکو یِمو ایٖمان چھُ اوٚنمُت, نُتَقُوا اللہ, اللہ تعالیٰ ہس کھوٗژِو, حقَّ تُقاتِہِ, یِتھ پٲٹھۍ تٔمِس کھوژنُک حق چھُ. یہِ چھِ عجیٖب اکھ آیت قرآنہِ مجیٖدس انٛدر. اللہ تعالیٰ ہن دیُت نٮ۪مازِ ہُنٛد حُکُم, مگر نٮ۪مازِ ووٚنُن یِم چھِ 24 گٲنٛٹن منٛز 5 پرنہِ. اللہ تعالیٰ ہن دیُت حجُک حُکُم, مگر زندگی منٛز ووٚن اَکہِ بَٹہِ چھُ حج فرض تۄہہِ پٮ۪ٹھ. اللہ تعالیٰ ہن دیُت زکٲژ ہُنٛد حُکُم, مگر زکٲژ ووٚنُن ییٚلہِ نِصاب واتی, یہِ نِصابس منٛز یہِ واتی یہِ اَمہِ پوٚتُس کٔڑۍ زِ اَتھ زکات, مگر یہِ تہِ ووٚنُن یہِ کۭژاہ کٔڑۍ زِ اَمہِ منٛز. اللہ تعالیٰ ہن دیُت روزن ہُنٛد حُکُم, مگر روزٕ ووٚنُن یِم چھِ بہار رٮ۪تس منٛز 1 رٮ۪تھ. مگر ییٚتٮ۪ن وَنان اللہ تعالیٰ یَتھ تقوا چھُنہٕ گنٛڈ, حقَّ تُقاتِہِ, تیوٗتاہ کھوٗژِ اللہ تعالیٰ ہس یوٗتاہ ژےٚ قُوت تہٕ طاقت چھُے. روزن ووٚنُن یوٗتاہ ژےٚ قُوت تہٕ طاقت چھُ تیٖتِس کالس بِہزِ روزدر. نٮ۪مازن ووٚنُن ییٖژاہ ژےٚ نٮ۪ماز چھےٚ پرٕنۍ, یوٗتاہ ژےٚ قُوت تہٕ طاقت ییٖژاہ نٮ۪ماز پٔرزِ ژٕ. مگر ییٚتٮ۪ن وَنان اللہ تعالیٰ یا ایُھا الذیٖنَ آمنوٗ اتَّقُوا اللّٰهَ حَقَّ تُقاتِہِ, تیوٗتاہ کھوٗژِ اللہ تعالیٰ ہس یوٗتاہ ژےٚ قُوت تہٕ طاقت چھُے. یوٗتاہ ژےٚ تٔمِس کھوژنُک حق چھُ تیوٗتاہ کھوٗژِ کٔمِس؟ حضرتِ اللہ. اَتھ چھُنہٕ پایمان کانٛہہ, نہ چھِ نٮ۪مازن ہِنٛدۍ پٲٹھۍ اَتھ 5 پایمان, نہ چھِ زکٲژ نِصابُک پایمان, نہ چھِ حجُک پایمان اَتھ. تیوٗتاہ کھوٗژِ اللہ تعالیٰ ہس یوٗتاہ تٔمِس کھوژنُک حق چھُ. اَمہِ پوٚتُس اللہ تعالیٰ فرماوُن وَلا تُموٗتُنَّ اِلَّا وَأَنتُم مُسلِموٗن, تُہۍ مٔرزیو نہٕ کِہیٖنۍ مگر تُہۍ گٔژھِو کیٛاہ آسٕنۍ؟ مُسلمان. تُہۍ گٔژھِو اَتھ حالتس منٛز مَرٕنۍ, تُہۍ گٔژھِو آسٕنۍ کیٛاہ؟ مُسلمان. گوٚو اِنسان سٕنٛز کامیٲبی ہُنٛد اکھ درجہٕ چھُ یِہوے کہِ یہِ گژھِ أمِس موت یُن, مگر یہِ گژھِ آسُن کیٛاہ؟ مُسلمان. یہِ گژھِ بحثیت آسُن اللہ تعالیٰ ہس کیٛاہ؟ کھوژن وول. یہِ گژھِ نہٕ خٲلی ماہِ رمضانس انٛدر اللہ تعالیٰ ہس کھوژن وول آسُن, بٔلکہِ ماہِ رمضان پتہٕ تہِ اللہ تعالیٰ فرمان وَلا تُموٗتُنَّ اِلَّا وَأَنتُم مُسلِموٗن, تُہۍ مٔرزیو نہٕ کِہیٖنۍ مگر تُہۍ ٲسِو کیٛاہ؟ مُسلمان. اگر وۄنۍ أکِس مُسلمانس موت آو بد کِردٲری کران, اگر أکِس مُسلمانس موت آو بے نٮ۪مٲزۍ, اگر أکِس مُسلمانس آو موت یہِ اوس سوٗد خار, یہِ اوس سوٗد کھٮ۪وان, اگر أکِس مُسلمانس آو موت یہِ اوس بے نٮ۪مٲزۍ, یہِ اوس رِشوت رٹان, یہِ اوس بے حیا, یہِ اوس نافرمان خۄداے تعالیٰ سُنٛد, أمۍ سٕنٛز زندگی کیٛاہ گژھِ تمہِ ساتہٕ؟ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ اللہ تعالیٰ ہس برونٛہہ کَنۍ کھڑا گژھِ. اللہ تعالیٰ فرمان وَلا تُموٗتُنَّ وَأَنتُم مُسلِموٗن. یُس تقوا تہٕ یُس ایٖمان تۄہہِ مِلاوٹ نِش رُکایو کِہیٖنۍ, یہِ چھُنہٕ سُہ تقوا یُس اللہ تعالیٰ ہس مقصوٗد چھُ. یہِ چھُنہٕ سُہ ایٖمان یُس اللہ تعالیٰ تۄہہِ نِش یژھان چھُ, سُہ ایٖمان گژھیو تۄہہِ آسُن. اگر نہٕ ژےٚ یہِ ایٖمان تہٕ یہِ تقوا سوٗد خوری نِش بچایی, بے حیٲیی نِش بچایی, بدکِردٲری نِش بچایی, تیٚلہِ چھُنہٕ چانہِ زندگی ہُنٛد فٲیدٕ کِہیٖنۍ. تیٚلہِ آو چانہِ زندگی منٛز ماہِ رمضان, ژےٚ گوٚو نہٕ سُہ مقصد حٲصِل. تُہۍ وٕچھِو رسوٗلِ اکرم صلی اللہُ علیہ وسلم یُس انقلاب, یُس ریولیوٗشن أنۍ, گۄڈٕنیتھ کٔرۍ تِمو افراد تیار. تِم افراد کٔرِکھ مکہس منٛز تیار, یِمو پتہٕ پنُن زُو تہِ دیُت کتھ؟ دیٖنِ اسلامس. دُنہیٖکٮ۪ن کاکدن منٛز آسہِ چون ناو مُسلمان بحثیت, ژےٚ آسہِ غلام محمد غلام رسوٗل غلام احمد ناو اتہِ دُنہیٖکٮ۪ن یِمن رجسٹرین انٛدر ڈاکمنٹن منٛز, مگر خۄداے سٕنٛدِ رجسٹری منٛز چھا چون ناو مُسلمان؟ یہِ چھُے ژےٚ سونٛچُن. تتہِ چھا میون ناو مُسلمان کِنہٕ نہ, کِنہٕ بہٕ چھُس نام کیٚنٛہہ مُسلمان؟ رسوٗلِ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یُس انقلابن گۄڈٕنیتھٕے کٔر تِمو افراد تیار. سۄ عمارت اکھ اکھ سیٖر تھٲوٕکھ تمیُک پۄختہٕ لٲگِتھ, اور تِمو سیریو ییٚلہِ پانہٕ ؤنۍ واٹھ کھیوٚو, پتہٕ گٔے سۄ بِلڈنگ اکھ تعمیٖر. ییٚلہِ تِم مدیٖنس منٛز وٲتۍ, تِمو فرموو پتہٕ رسوٗلِ اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس اگر حظ تُہۍ ؤنِو سمندرس منٛز ووٹ تہِ دِنۍ, أسۍ دِمو تتھ منٛز تہِ ووٹ. اللہ تعالیٰ فرمان وَلا تُموٗتُنَّ اِلَّا وَأَنتُم مُسلِموٗن. ژٕ گژھکھ نہٕ خٲلی دعوا کرُن کینٛہہ بہٕ چھُس مُسلمان, مگر ییٚمہِ ساتہٕ کامہِ ہُنٛد وقت چھُ واتان تمہِ ساتہٕ چھِ سٲلِم پتہٕ ژلان. اور یہِ ننیو تۄہہِ تمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ بانٛگ چھِ گژھان, أسۍ چھِ ڈِبیٹ بٔڑۍ بٔڑۍ لاگان, بجہِ بجہِ کتھ کران, ییٚلہِ بانٛگ چھِ گژھان تمہِ ساتہٕ چھِ سٲلِم پتہٕ ژلان. شٲعر تی فرمان دپان خام ہے جب تک تو مٹی کا ایک امبار ہے, دپان یوٚتَس تامَتھ ژٕ خام چھُکھ ژٕ چھُکھ میٚژِ ہُنٛد اکھ امبار. یہِ مِثال نِیِو تُہۍ یِتھٕے پٲٹھۍ سٮ۪کھ چھِ آسان,
यह सेख ये सीमेंट रलने अगर यह सेख लगाओ बिल्कुल नाजुक चीज़ सह गो शीशे अगर सेक बोक लगाओ शीशस यह हे शीशे से फटरत दपान शायर दपान खाम है जब तक तो मिट्टी का एक अंबार है तो मेच हुंद अख अंबार यथ सेक हवा अक साइड अनान तो बेक साइड निवान वजना पजना छिने कहें पख्ता हो जाए तो शमशीर बेनिहार दपान ये पख्त गसक तेल क्या बनक शमशीर बेनिहार ये अत सेक सीमेंट रलान पे सेरन दिवान वाट अमि सत बिल्डिंग गसान तमीर ये अत सेक सीमेंट रलान पत अगर यह शीशस से लगाओ यह शीशस से फल कर दपान शायर दपान यत तम खाम चुक क्या चुक मेच हुंद अंबार चेन तस तमत वकत बिल्कुल न कहें यो खाम सोन सोसाइटी तो सोन माशर ये वो तुम मुलाजिमन हुंद सालिम मुलाजिम ये कह मगर अक्सर तो बेशतर मुलाजिमन हज कैफियत यह मुलाजिम ये मुलाजमत मज यह गि दफ्तरस मज यह बेह तत पत अगर अमिस गरीब यह दपस मे वन यह कम दित मे कर दपस दिसा वन रिश्वत मे बेहना अमिस तनख्वाह कत गवर्नमेंट ये गंटस कम कर तथ पोस कमिस हमिस गरीबस सालिम मुलाजिम ये कह मगर अक्सर बेशतर अक्सरियतन ताल्लुक अथ सती पत वो सोन माशरस अंदर डॉक्टर अमिस गोडनथ कत कर कमिस टेस्ट वलिस समिस पेशेंट गि त्रा गोडनथ टेस्ट क्या कत तमिस सर तम पे दवा कंपनी सत कत कर तम पे लिखिस यूता दवा यह गरीब हे पे दवा अनित फजूल लिखिस टेस्ट फजूल लिखिस दवा और बे गपल कर सालिम अ मिनिस्टरन हूँ बोज मिनिस्टर हसा कोर यूता जमीन रोट अम कोर यूता नौकरियां रोट यूत गपल कर सालिम गरीब कर गरीब आये अ पे बोजन कमन हूँ मिनिस्टरन हूँ गरीब कर छुन अगर यह सब्जी आन यह कर छुन तोल क्या अमिस कुत ताकत युत अमिस बस जमीनस पे गपल कर या यह हे कह बड़िस पोस्टस पे गपल कर अमिस ताकत युत यह कर अथ मज गपल ओत्र गुमुत सोशल एक्सपेरिमेंट कोर्मुत तमो ये कि तमो ओन फ्रिज फ्रिजस कर तमो तमो सन तथ लीड तथ पावर सप्लाई सो तमो टित अंदर फ्रिजस पे मैकेनिकस नश दोपास यह फ्रिज शेयर सा अम पे तमो बाइक लोग नो ट्यूब पे फोख कड़ित पे निक मिस्तरिस नश पे तम फ्रिज वलिस नश गई दोपास फ्रिजस यह गो खराब यह फ्रिज शेयर तो फ्रिज वोर तमन वन अत एसिड दजम अत हसा लगान 500 रॉपि मगर तमो क्या तथ कोर्मुत तमो तथ लीड सन टित अंदर यानी मैकेनिकस बासो बह गपल कत मज कर योह मैकेनिक ये पे मिनिस्टर यह कर तथन तह गपल पे अम पहुँच अम ताकत कत मज फ्रिजस मज गपल कोर अम कोर अथ मज पे गई मिस्तरिस नश दोपास मिस्तर ट्यूब लोगमुत नो दोपक अत पंचर गोमुत अत ट्यूब फुटमुत अत ट्यूब त्रावन नो पे तम वन दपान सोन माशर तो सोन सोसाइटी कत कुन गसान तो इधर इधर की बात न कर मुझे बता ये काफिला लुटा कैसे मुझे रहजनों से सवाल नहीं तेरी रहबरी का सवाल है तम ना 330 और 1,000 तेल लब तमो गलब ये तमन मज ईमान ये तमन भरोस कमिस हजरत अल्लाह जल्ला शान पे कुरान बयान कर अंतुमुल आलम इन कुंतुम मुमिनीन तुह हशो सर बुलंद तुह हशो थजरस पे रुजु तुह जीनु मगर तेल तुह क्या हशो अंतुमुल आलम इन कुंतुम मुमिनीन मगर तुह गशो आसन क्यों मुमिन तम मुसलमान यम 330 सो ईमान गश तह मज आसन तेल हेकु तुह फतह लबित इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अमिस मुतलिक अकि लटि अमिस कपर थान अम्स दुकानदार अम्स सेल्समैन अन सेल्समैन ये कपर थानस दाग ये खरीदार यी तमिस वन ये कपर थानस दाग बहरहाल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह वापस अम वो अम सेल्समैन यह कपर थान नुनमुत कन दोस यह कपर थान कत कुन मे ऐ मे वन अत दाग यह तमिस तमिस वन गोड ये मे रूद न याद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह सालिम अम दुहच कमाई कर अल्लाह ताला सज कत मज अल्लाह ताला सज सभी वत मज सनान खर्चयत पे दपस पता क्या कुस थान कस रुपये अम दुहच सालिम कमाई सनान अल्लाह ताला सज वत मज क्या कर खर्च कर और बेशुमार इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह वाक़ातन अंदर अम्स बायोग्राफी मज कि यम सात अबूर ना आसान यह पन्न सेल्समैनन वन 4 बज 5 बज आज दुकान बंद
क्या शाम टाइम येल वाते कंस खरीदारस एक धोख ते लगित लाइट छने दुकान करियो सुली बंद और यो सु माशरे तो बे करियो तो सोन माशरे अल्लाह ताला फरमान वला तुमुतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून तुई गसियो न मरन मगर तुई क्या गसियो आसन मुसलमान वन पज अस वनुन कि अगर अस मौत यी सन खानदर छ तिथ पट यथ पट अल्लाह ताला ओस बयान कोर यथ पट खानदर ओस करान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन लाइफ छ तिस यस लाइफ ओस रसूल अकरम सल्लल्लाहु सहाबा किबारन हिंद सोन मरन तो सोन जुन छ तिथ युथ बयान कोर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन अस नाम के मुसलमान अकबर इलाहाबादी फरमान दपान तू खाक में मिल और आग में जल तू खाक में मिल और आग में जल जब खश्त बने तब काम चले इन खाम दिलों के उनसर पर तमीर न कर तबीर न कर दपान तू खाक में मिल और आग में जल सह क्या गो मेज नेबर कन यह मेज अगर यह मेज शीशे से लगाओ यह हेक शीशे से फुटरत लकटिस चीज़ से हेक फुटरत मगर यह मेज ये पयान ना पे कत मज बठस मज भरन और बठस मज भरित ये पयान अत बनान सीर यह क्या बनान यह मजबूत बनान दपान इथे पे पन पान गाल कत मज नारस मज जाल यानी पन पान कर तैयार दीन इस्लाम खतर तो खाक में जल और आग तो खाक में मिल और आग में जल जब खश्त बने तब काम चले तेल हेक दीन इस्लाम खतर पे क्या कर माह रमजान यी सह द्रामुत वना बह कर फलस्तीन फतह बह कर दीन इस्लाम गलब कर मगर सह फजर नमाज हेकान पढ़ित मस्जिद मज कहें सह वुच बह कूता तैयार कोर्मुत माह रमजान आमुत यह माह रमजान यी हेचनावान माह रमजान खुराक बचाव मुहिम कह नोज बिला अल्लाह ताला खुराक बचावन कह तमिस तमुल मकलियोमुत सह वन तमुल बचो रोजदार रूजो नोज बिला ना यह सेव फूड मुहिम कह कि तुम बचो सा पन खुराक माह रमजान तरबियत करान यह वन ग क्या तैयार स 4:30 कर इख्तितामी सहर 7 ताम रोजदार रोजान 14.5 घंटन यह अकोई मकसद लअल्लकुम तत्तकून ताकि ज बनक परहेजगार यह तैयार कर अमि खतर यम सात वुचान अरबक यम सात तमन 2 जानवर ऊंट तमन बे गुर ऊंटस अल्लाह ताला यह सिफत तुमुत यह टाइमस हेकान फाक तह रूजित मगर गुर ओस हेकान रूजित गुरन क्या तम करान गुरन तम फाक थवान पत वन गुरन यह सायम यह क्या रोजदार ताकि यह रोज यम सात जल्दी मज कुन जाए जंग यह गुर जंगस मज बकार अल्लाह ताला तरबियत कर यह कि गोस पगह मेनिस दीनस लगुन क्या बकार ताकि अगर ऐ फाक तह पगह तुम दिन कम खतर दीन इस्लाम खतर गोस तैयार गोस पन नफस थवन कंट्रोलस मज माह रमजान यी हेचनावान यथ पे फूजन ट्रेनिंग दिन पे यमे त्रावन कत मज फील्डस मज इथे पे माह रमजान ट्रेनिंग करान ताकि गोस 12 रेतन रोज अल्लाह ताला क्या फरमान बरदार मगर शवालुक सुंद रात ऐ त्रित मस्जिद तथ तिलावत तथ तमाम क्या अफाल त्रित अथ सी यानी ऐ बनो दीन इस्लामस मौसमी दीन इस्लाम मौसमी दीन ना यह सह बाग ये हमेशा बहार दीन इस्लाम मौसमी दीन ना यह मौसमी दीन यह मौसमी दीन खुदा सोब ये माह रमजान खुदाय तह सह शवाल खुदाय तह सह 12 रेतन हुंद खुदाय तह अत मज नमाज पर अत मज तिलावत कर रमजानी मो बनो क्या रुबानी बनो रमजान बंद बंद कम सद हजरत अल्लाह जल्ल शान यथ पे अम रोज नमाज पढ़ान अम पे गो नमाज पर तवे तर अल्लाह ताला कुरान मजीदस अंदर बयान ला तुब्तिलु आमालकुम पन्ने अमल म करियो बर्बाद ना पन्ने अमल म करियो बर्बाद सह माह रमजान मज तिलावत करान सदक़ खैरात करान नमाज पढ़ान माह शवाल सुंद रात सरसी छुट्टी करान ऐ यह गारंटी कि ऐ दी अल्लाह ताला नसीबस मज नो माह रमजान यह कमिश गारंटी कि नो माह रमजान यी बह हसा यम बे तो बह पर बे नमाज पे गई मे गुनाहन मगफिरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु कोर बयान फरमोक बेहतरीन जाय कायनात सह मस्जिद पाक सह मस्जिद मस्जिद दुनिया में सारे खुद पाक जाय कस मस्जिद बदतरीन जाय कोर बयान सह कोर बाजार और तुम वो माह रमजान द्रा अस लग बे बाजार कर आबाद अस लग क्रिकेट ग्राउंड
तो बेम पार्क बे आबाद करने और वीरान गई तुम गई कम मस्जिद। तवे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर दुआ पढ़ान अल्लाहुम्मा सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, खुदाई ताला ए पाक परवरदिगारा म्यून दिल था कत पे दीनी इस्लाम सब्बित अत दित इस्तिकामत कत पे दीनी इस्लामस पे। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दुआ पढ़ान खुदायस इथे पे गसुक इस्तिकामत करूँ कत पे दीन इस्लामस पे। माह रमजान पत्ते माह रमजान पत्ते गोस इस्तिकामत आसन। ये माह रमजानस मज हलाल चीज त्रोवुत 4:30 पे 7 तम हलाल चीज तो खेवान मैं माह रमजान द्राव वन कत गस हलाल पे हराम। हराम यह चीज यह कित पे हलाल पानस पे कर रिश्वत तक वन यह हलाल सूद तक वन यह हलाल बेहयाई वन यह हलाल बेशर्मी वन यह हलाल वन ये हु त्रोत हराम हलाल चीज त्रो चे माह रमजान रोजन दौरान और पे माह रमजान द्राव यह हराम कित पे पे हलाल। अजीब कैफियत चीन गसान पे ये नमाज पढ़ान ईदगाह मज तती कर अलविदा तिलावतस तती कर अलविदा कुरान मजीद थवान ताकस पे वरियस पे वरियस गई छुट्टी तती कर अलविदा नमाज तर्सी कर अलविदा। अल्लामा इकबाल फरमान ए मुसलमाना दपान रोज़ा व कुर्बानी व हज ये सब बाकी तू बाकी नहीं। दपान क्या माह रमजानस कर अलविदा ए माह रमजान अलविदा कह अलविदा कर वन यह माह रमजान द्राव चान जिंदगी मज यी न वन यह माह रमजान यह कयामतस तामत मगर क नईस माह रमजानस अंदर 4-5 रमजान आसक कहें कत कर माह रमजानस अलविदा ए माह रमजान अलविदा नमाज तक कर अलविदा। बे वो अजीब कैफियत सन ज़ंदर वुचान मस्जिद गसान आबाद ब्या ज़ंदर वुचान मस्जिद गसान वीरान। तो मुसलमान क्या मुसलमान क्या वन चीन मुसलमान ज़ंदर वुचान मस्जिद आबाद कर माह रमजान ज़ंदर मस्जिद क्या फुल पे शवाल ज़ंदर वुचान मस्जिद सान क्या कर वीरान कर। माह रमजानस मज सुई खुदा शवालस मज सुई खुदा बे रोजन 2 कस्म उलमाई किराम बयान कर दपान रोजन 2 कस्म रोज गई 4:30 पे 7 तम पे गुरूब आफ्ताब गसान कर क्या इफ्तियार दपान ब्या रोजर तम सात शुरू गसान यम सात बालिंग गसान यम रोज गसान खत्म ये मरान और इफ्तियार कर हाउज कौसर पे रसूल अकरम सल्लल्लाहु हाउज कौसर पे क्या करना इफ्तियार गो इंसानस यह पूरी जिंदगी कत मज रोजन मज पूरी जिंदगी अमिस 2 रोज आ गए हम रोज ब्या गो ये सात बालिंग रोज अम सात शुरू गसान ताकि मरने किस दमस तामत। माह रमजान यह हेचनावान कि क्या गसन चीन तरबियत गसन। माह रमजानस मज मुसलमान इंतजारस कार गई बांग बह पढ़ा नमाज कार वात नमाज टाइम बह करा क्या नमाज अदा वन मस्जिद प्यारान कार मुसलमान यम पढ़ान क्या नमाज। रह गए रस्म अज़ा रूही बिलाली नारे फलसफा रह गया तलकीने गजाली नारे। यह माह रमजान से मज वन मौलवी सोबस बुत कुस रेत शवाल तो मस्जिद हवाल तो बह द्रास वरियस पे गई मे छुट्टी वन सन जिंदगी यीजा गारंटी चे नो माह रमजान यी नसीबस अंदर यह वरियस पे छुट्टी कुरानस छुट्टी कुरान तवान ताकस पे वरियस पे वरियस हसा गई छुट्टी अत अगर सलिम कायनात गि अल्लाह ताला फरमान बरदार खुदा सनिस कुदरतस मज गि जरा बराबर तह हुरर कहें अगर सलिम कायनात गि अल्लाह ताला सज क्या नाफरमान खुदा सनिस अत कुदरतस मज गि जरा बराबर यह कमी पेशी कहें अगर सलिम कायनात गि नाफरमान यह सलिम पानस खतर यह सलिम पानस खतर यह कंस खतर क्या कब्र वसन पानस पानस न यी शुर तक बकार न यी रिश्तेदार बकार यमन खतर यमन शुरन हंद खतर नमाज तरावान यम चीज यी चे तत बकार बिल्कुल कहें अमल पन्ने पन्ने तत सह कर पन्निस पानस एहतसाब बह कोत वोतुस अगर बह पगह मर खुदायस ब्रोह कन खड़ा गस बह अत लायक कि बह हेक जन्नतस मज दाखिल गसित पन्निस पानस हसा हिसाब पन्न अमलन पे वाद कि बह अत लायक कि बह हेक कत मज गसित जन्नतस मज पक तेल फरमो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोक वारिया रोजदार यमो रोज थे मगर फाक बगर गोक हासिल कहें वारिया यमो शब बेदारी कर मगर वुनिंद्र बगर गोक हासिल बिल्कुल कहें अन युस न रमजान पत युस ईमान नुस तकवा न पे आजान पे मस्जिद मज अन कहें वन तो मे यह ईमान यी पगह ये कब्र मज थोद वोथक यह जन्नतस मज पगह
युस ईमान चे आजान बूझित मस्जिद तामत आनी यह ईमान हेकि नई चे पगह जन्नतस मज निथ अत ईमानस पे थजि नई यह तवक्कु कि येले हसा पगह बह कब्र मज थोद वथे यह ईमान क्या नी मे कथ मज जन्नतस मज। बेच सैनिस माशरस अंदर अजीब अख कैफियत अगर लड़के चेना 3 नोन सिगरेट अमिश 3 दुई वन सिगरेट त्रा तो मे गई ना हल मे गो वह आदत वन मशरान बह अगर अमिस वन फोन कर तो कम इस्तेमाल सोशल मीडिया कर कम इस्तेमाल मे गई हल वन चलान बगैर माह रमजानस मज पर नमाज कतिस कालस रेतस ये माह रमजानस मज रेतस नमाज पर यह गई ना हल यह आदत गई चे खुद वन क्या 2 सिगरेट चनस मज मे गो आदत फोन चलान 3 फोन चलान मे गो आदत ये 3 मज आदत गई ऐ रेतस नमाज पर यह गोस ना आदत गसन बे क्या कोरुक माह रमजान मकलो उस अलाम थोमुत कम खतर सहरी खतर वन लोग लोड अलाम बंद कर सो अलाम बंद कर सो अलाम करो तब्दील कत मज नमाज मज क्या सहर खोन सुन्नत नमाज फजर फर्ज सुन्नत मतलब क्या अगर ने इंसान सहरी हे खेत कहें अमिस पे निंदर अगर यह सहरी खेन तो रोजा रोज अम सज रोज ठीक यह रोजदार अम बगैर तो रोजित मगर अगर यह फजर नमाज पर्न शुंग पत पे अमिस निंदर फजर नमाज क्या यह फर्ज फजर नमाज फर्ज सहर खोन सुन्नत यम वजू खान ये खाली वजू खाने और ये वीरान मस्जिद यम खुदायस तालास आलव कर खुदाय क्या मुसलमान मूदा कि माह रमजान मकलो जी चीज वन यम वजू खान यम मस्जिद वन खुदा सोबस पाक परवरदिगार अस वन तो मुसलमान मूदा कि माह रमजान मकलो या मूद मुसलमान तवे मस्जिद वीरान नत क्या गो नत मकलो माह रमजान तवे मस्जिद वीरान तुम वो वनकस कुछ टाइम वन तह मस्जिद मज अड़ पान सुन्नत दावा क्या बड़ बड़ यह गई सन ग्राउंड लेवल पे हालत सा लग भग अकिस बजे तम मस्जिद खाली अस क्या बड़ क्या लकट क्या अत मे सलम मुनविस लिहाजा कर पन्न नस्लन हूँ सोचो उस सात अकिस तम बिड़ गर यह क्या पे वन नचविस गर गा मस्जिद मज तो सुली यह क्या यह दावा पे कर कमिस कर नसीहत तो कूस बोज अम सुंद बांग पर कारस मज मसरूफ यह क्या कर पे नचविस नसीहत पे सानिस सोसाइटी मज अंजलि यह बना पे अंजलि सिंह यह सानी कशर कूर यह बिहारस अंदर अकिस हिंद लड़कस खानर करने खतर गई तैयार यह चज कोत बिहार ये तरबियत गई ये सोन मुसलमान मोल यह रूद हफ्त किस हफ्तस कारस कुन अमिस वन मस्जिद मज आ गंट यह अम खतर तैयार अमिस वन नचु सोचान दरस गा पान दीदा पर यह अम खतर तैयार और मस्जिद मज कंड लगान यानी मस्जिद मज गिनस लगान क्या अच कंड लगान वन 5 मिनट गमत क्रेख वसम 2 मिनट तो 5 मिनट तक मस्जिद मज दरित हेकान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि फरमो कि कयामत वात ना कयामत वात ना इंसान अम सुन दिल लगा अमन कामन कुन या दुत्कार या चलान अमन कामन मज अम सुन दिल अत कुरान किस जिक्रस अंदर लगान कहें अत फिक्रस अंदर काल अल्लाह व काल रसूल सम बोजन खतर तैयार अमिस कंड अत लगान साद अक तम बुत छलन वन गसल तक वन फलन कम मे कर माह रमजानस अंदर अल्लाह ताला फरमान लअल्लकुम तत्तकून दप माह रमजान आई चान जिंदगी अत यो मकसद स बन क्या अल्लाह तालास खोचन पाक परवरदिगारा अस बनो हकीकी मुसलमान पाक परवरदिगारा बीमारन कर शिफा या अल्लाह महल कन बीमारन कर शिफा।